شیشہ بھی دیکھنا چھوڑ دیا تھا. بٹ دین آئی امبریس مائی سیلف کہ مجھے اس چیز کو کرنا ہے اوور کم. کہیں اگر کوئی بہت زیادہ اس طرح کا پرابلم ہو کہ مجھے کوئی بہت ہی زیادہ ڈسکریج کر رہا ہو تو میں اریٹیٹ ضرور ہو جاتی ہوں, لیکن یہ کہ آئی جسٹ لک ان ٹو دا مرر کہ آئی ایم سم تھنگ. الوپیشیا کین ڈسٹروائے یور لائف, دا ہول لائف. آپ کی لائف کا پرپز آپ ایک بالکل ڈیٹریکٹ ہو جاتے ہیں, کیونکہ بینگ اے وومن ایک بالوں کی امپورٹینس ہوتی ہے بہت زیادہ, کیونکہ آپ کی بال آپ کی ایک پوری لک کو چینج کرتے ہیں. الوپیشیا ہیراٹا ایک آٹو امیون مسئلہ ہے, یعنی آپ کی ہی باڈی آپ کے ہی ہیئر فالیکلس کے خلاف کام کر رہی ہے. الوپیشیا گنجپن کو کہتے ہیں یا بالوں کا اڑ جانا, اور الوپیشیا ہیراٹا جو ہے وہ ایک پیچ میں سے یا ایک جگہ پہ سے بالوں کا اڑ جانا, اور باڈی کے کسی بھی حصے پہ الوپیشیا ہیراٹا ہو سکتا ہے. جب میں 4 years کی تھی تب اسٹارٹ ہوا تھا, بہت مائنر سا پرابلم اسٹارٹ ہوا تھا, لیکن وہ وتھ ٹائم بڑھتا گیا, اور اٹس بین 21 years جب سے مجھے یہ ہو رہی ہے پرابلم, اب تو 21 years ہو گئے ہیں. ہوم ریمیڈیز میں میں نے الوویرا کی جیل اپلائی کی, انین جوس اپلائی کیا, جنجر گارلک, اس کے بعد میں نے لیکن ڈفرینٹ آئلس تھے جو کہ ماما کو کوئی نہ کوئی لا کر دیتا رہتا تھا کہ یہ اپلائی کریں تو ہو جائے گی ہیئر گروتھ, بٹ کسی بھی اس سے نہیں ہوئی. ہمارے خاندان والے دوست نائی اپنے اپنے مشورے یہاں پہ سب کو ضروری دینے ہوتے ہیں, جیسے پیاز کو پیس کے یا لہسن کو یا پھر کوئی اپنے وہ معجون سے بنائے ہوتے ہیں, یہ بھی ہے حکیمی علاج بھی بہت اس میں چلتا ہے. لیکن یہ اریٹنٹس آپ کی سکن کو ڈیمیج کر سکتے ہیں اور آپ کو پش کر سکتے ہیں سکارنگ کی طرف, اور ایک دفعہ سکار بن گیا تو اس میں بال واپس نہیں آ سکتے. بیکاز آف ڈپریشن آئی ہیو ٹرائیڈ کافی مرتبہ سوسائڈل اٹیمپٹس. سوسائڈل اٹیمپٹ کا میرے مائنڈ میں صرف اسی لیے آیا تھا کہ میرے پاس آپشن نہ اسکول کی ہے, کیونکہ میرا بہت ہی ورسٹ ایکسپیرینس رہا ہے کہ کوئی بچہ میرا اسکارف کھینچ رہا ہے, کوئی مجھے پینلائز کر رہا ہے کہ میں اسکارف لے رہی ہوں, اور مجھے پھر ایٹ دا اینڈ یہ ڈیسیجن لینا پڑا کہ پرنسپل نے میرا ایڈمیشن پرائیویٹ کر دیا تھا, میں نے اپنے آپ کو لمٹ کیا ہوا تھا ایک روم تک, اور پھر ڈیفینیٹلی اگر میں وہاں پہ اکیلی ہوں اور میرے پہ ہر جگہ سے پریشر ہے تو پھر میرے پاس کوئی آپشن نہیں رہے گا, تو میں پھر اسی چیز کے لیے جاؤں گی. الوپیشیا بہت زیادہ ذہن کو افیکٹ کرتا ہے, ایون اپ ٹو سوئسائڈل ٹینڈنسی ہو سکتی ہے اتنی اگر ڈپریشن ہو جائے تو. آپ کے ریلیشن شپس سفر کرتے ہیں, آپ کی جاب سفر کرتی ہے, اسپیشلی فیمیلس تو بہت زیادہ افیکٹ ہوتی ہیں. آئی تھنک مجھے سوسائٹی میں موو کرنا ہے, اور آئی وڈ بی دا ون جو کہ اس چیز کے لیے انیشیٹو لے تاکہ ایک پازیٹیوٹی کا میسج سن جائے, اس کو اسپریڈ کیا جائے رادر دین گیونگ اپ آن لائف. آئی وانٹ کہ ہماری جو جتنی بھی فیمیلس ہیں جو باہر نکلنا جنہوں نے چھوڑ دیا اس پرابلم کی وجہ سے, اور جنہوں نے کوئٹ کیا اپنی اسٹڈیز کے اوپر اور کریئرس کے اوپر, ایون اس کے اندر بوائز بھی انکلوڈیڈ تھے. ابھی فی الحال میں سیمینارس کنڈکٹ کروا رہی ہوں یونیورسٹیز میں تاکہ ہماری میکسیمم اویئرنیس ہو سکے یوتھ کو. جو ہماری سوسائٹی ہے اس کو ایک تو کامنٹس کرنے سے ذرا کسی طرح سے روکا جائے تو لوگوں کی زندگی بچ سکتی ہے, کیونکہ جو دیکھتا ہے وہ ایک کامنٹ ضرور کرتا ہے اور یا پھر مشورہ دیتا ہے, تو اس سے بہت ہی ڈی مورلائز انسان ہوتا ہے. پاسبل تھا پھر کہ ریکوری ہو جاتی ہے اگر ٹائملی اس چیز کی اویئرنیس ہوتی تو.